बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान नाज़िन। आज 5 फरवरी है। कश्मीर डे मनाया जा रहा है जी। पाकिस्तान में कश्मीर बन के रहेगा पाकिस्तान, इंशाल्लाह बनेगा तो सही। लेकिन जिस तरह की पॉलिसीज़ हैं हमारी पिछले 75 साल से, इससे तो यही लगता है कि जी जैसे पिछले 75 साल से हम लोग दावे करते आ रहे हैं, ऐसे ही दावे जो है वो आगे चलते रहेंगे। नवाज शरीफ साहब भी फरमा रहे हैं कि जी कश्मीर पाकिस्तान बनेगा। इसी तरह पाकिस्तान के जितने भी रहनुमा हैं, वो यही कह रहे हैं कि जी कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा और हम कश्मीर को आज़ाद करवाएंगे। लेकिन अगर पॉलिसी देखी जाए, पाकिस्तान के जो साबिक 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और अब चौथी बार भी पाकिस्तान के वो प्राइम मिनिस्टर बनने के ख्वाब देख रहे हैं, उनकी अगर पॉलिसी देखी जाए कश्मीर को लेकर और इंडिया को लेकर, तो पाकिस्तान के जो साबिक हाई कमिश्नर हैं, जो कि नवाज शरीफ साहब के दौर में रहे हैं, अब्दुल बासित साहब, उन्होंने कहा कि जी नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने हमेशा कश्मीर को जो है अपने बिजनेस मुफादात को जो है ज़्यादा तरजीह दी और कश्मीर को साइड लाइन के ऊपर रखा है, क्योंकि इंडिया में उनके जो है शुगर्स मिल हैं। और सलमान शहबाज जो थे वो महीने में मुझे एक दफ़ा तो लाजमी फ़ोन कर लेते होते थे और वो ये कहते थे कि जी ये इंडियंस हैं, इनको वीज़े जारी कर दें। और सचिन जंदाल जो थे उनके हवाले से भी उन्होंने बड़े अर्जेंट एक दफ़ा वीज़ा जारी करवाया पाकिस्तान, उनको लाया गया और नवाज शरीफ साहब की मरी में उनसे मुलाकात करवाई गई थी। तो उनका भी इंतज़ाम जो है वो बड़ी जल्दी में करवाया गया था और सलमान शहबाज जो थे वो बड़े उतावले हो रहे थे। तो नवाज शरीफ साहब की जो पॉलिसी रही है पाकिस्तान और कश्मीर को लेकर, तो उन्होंने हमेशा अपने बिज़नेस मुफादात को तरजीह दी है। और कश्मीर कॉज़ को नवाज शरीफ साहब ने जितना नुकसान पहुँचाया है, वो शायद पाकिस्तान की तारीख में किसी प्राइम मिनिस्टर ने नहीं पहुँचाया। तो बहरहाल ये दावे हैं जी जो चलते आ रहे हैं और कहा जाता है कि जी हम पाकिस्तान और कश्मीर को जो है वो एक साथ इकट्ठा करेंगे और कश्मीर को आज़ाद करवाएँगे। तो देखते हैं जी कब तक हो जाता है। और जनरल बाजवा साहब के हवाले से जो हामिद मीर साहब जो हैं वो कर चुके हैं, हामिद मीर ने और भी बहुत सारे सीनियर सहाफ़ी जो इंकशाफ़ात कर चुके हैं जब ये कश्मीर की एक वाज़ेह हैसियत ख़त्म की गई 370 को और यूनाइटेड नेशन की करारदाद के मुताबिक, तो वो पाकिस्तान को पहले से ही पता था और जनरल बाजवा साहब जो थे वो बैकडोर राब्ते कर रहे थे। तो ये सारा कुछ जब होगा तो फिर कैसे कश्मीर आज़ाद होगा जी? दावों और सिर्फ़ नारों की हद तक और अवाम को बेवकूफ़ बनाने की हद तक जो है वो होगा। अब आज की कुछ लेटेस्ट अपडेट्स हैं जी। डेरा इस्माइल खान में हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेज़ हैं उनके ऊपर हमला किया गया है थाने के ऊपर, जिसमें 10 हमारे जो हैं पुलिस एहलकार शहीद हो गए हैं, 6 के करीब ज़ख्मी हैं। उस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं। पाकिस्तान में इलेक्शंस होने जा रहे हैं जी, तकरीबन 72 घंटे पीछे रह गए हैं। क्या बयानिया बनाया जा रहा है, क्या नैरेटिव चलाया जा रहा है, कॉलम भी लिखे जा रहे हैं बड़े-बड़े सीनियर सहाफ़ियों की तरफ से, वो अपने कॉलम्स में क्या कह रहे हैं। और कुछ वो सहाफ़ी जो बड़े सीनियर भी हैं और बड़ा फेयर तज़िया देते हैं, जो कि हमेशा पाकिस्तानी अवाम के मफ़ाद में बात करते हैं, वो इलेक्शंस को कैसे देख रहे हैं, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने आज मरी में जलसा किया है, बिलावल भुट्टो साहब भी कुछ फरमा रहे हैं, वो भी आपके गोश गुजार करेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी आ जाते हैं कि डेरा इस्माइल खान में दहशत गर्दों ने जी थाने के ऊपर हमला किया है, जिसमें 10 एहलकार जो थे वो शहीद हो गए हैं। 30 के करीब दहशत गर्दों ने जी थाने की तीनों तरफ से हमला किया दस्ती बमों के ज़रिए और स्नाइपर राइफ़ल्स उनके पास थी और 10 एहलकार शहीद हुए हैं, 6 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। तो ये जी पाकिस्तान में इस टाइम सिक्योरिटी की सूरत-ए-हाल है और इलेक्शंस को लेकर जो फ़ैसले लिए जा रहे हैं वो भी आपके सामने हैं और इकॉनमी के हवाले से तो आपके सामने ही है कि जो-जो डिसीजंस हो रहे हैं, एसआईएफसी के तहत पाकिस्तान की इकॉनमी को चलाया जा रहा है। लेकिन इकॉनमी के जो इशारे हमें दिखाए जा रहे हैं वो तो बहुत अच्छे हैं जी, बड़ी अच्छी जा रही है। लेकिन महंगाई की सूरत-ए-हाल, पेट्रोल फिर बढ़ा दिया गया है, बिजली के रेट फिर बढ़ा दिए गए हैं। तो अगर इकॉनमी इतनी अच्छी चल रही होती तो इन चीज़ों के रेट बढ़ाने और नए टैक्सेस लगाने के जो है अहदाफ मुकर्रर ना किए जा रहे होते। अब आ जाते हैं कि जी नवाज शरीफ साहब क्या फरमा रहे हैं। वो कहते हैं कि जी मुझे मरी से बहुत प्यार है और मैं मरी में बहुत ज़्यादा रहा हूँ, लाहौर में ज़्यादा रहा हूँ या मरी में रहा हूँ। और इसी तरह जो है मैं मरीम नवाज शरीफ साहब ने भी खिताब किया और बड़ी खुश थी और उन्होंने कहा कि जी हम स्टेट ऑफ द आर्ट एक हॉस्पिटल जो है वो देने का ऐलान करते हैं, क्योंकि दावे ही है ना, इलेक्शन से पहले दावे किए जाओ। ये तो जब हॉस्पिटल बनाने का वक्त आएगा पता नहीं हुकूमत मिलनी है नहीं मिलनी है, पता नहीं कितना टाइम है नहीं है। तो ये वो दावे जो हैं किए जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो साहब भी आज कराची में रैली जो है उसको लीड कर रहे हैं। उन्होंने कल एक इंटरव्यू दिया है जी इंटरनेशनल मीडिया को, उसमें उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ इंतखाबात में गड़बड़ करने के लिए इंतज़ामिया पर दबाव डाल रहे हैं।
خبردار کرتا ہوں کہ ایسا کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ امید ہے نگران حکومت اور انتظامیہ ایسا کوئی قدم نہیں اٹھائے گی۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ہم پی ایم ایل این کے ساتھ اب اتحاد نہیں کریں گے، یہ ووٹ کو عزت دو والی نہیں بلکہ آئی جی آئی والی مسلم لیگ ہے، یہ امیر المومنین بننے کے خواب دیکھنے والی مسلم لیگ ہے۔ امید ہے نواز شریف کے دباؤ کے باوجود نگران حکومت الیکشن میں مداخلت نہیں کرے گی، اور امید ہے کہ پیپلز پارٹی کامیاب ہو کر حکومت بنائے گی۔ تو وہ بھی حکومت بنانے کے خواب دیکھ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں ان سب کو وارن کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی دھاندلی نہیں کی جائے گی، اور نگران حکومت بھی جو ہے وہ دیکھ لے اور سوچ لے کہ اگر ایسا کچھ کیا گیا تو پھر اس کے نتائج جو ہیں بڑے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ تو یہ جی بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی جو کالم لکھا گیا ہے، جی سہیل وڑائے صاحب کی طرف سے یہ کالم لکھا گیا ہے، وہ پاکستان میں الیکشنز کو دیکھ کر کیا سوچ رہے ہیں اور کیا ہونے جا رہا ہے الیکشنز کے ریزلٹس کے نتیجے میں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کیا لکھوں، ان کے کالم کا نام ہے طبیعت ناساز ہے، دل اداس ہے، لاہور اور کراچی میں بارش کی شکل میں آنسو بہہ رہے ہیں، ایسے میں کیا لکھوں، مقتدرہ کی حکمت عملیوں کا قصیدہ لکھوں، تزادستان کے زوال کا نوحہ لکھوں، مقتدرہ اور اہل سیاست کے مشترکہ کارناموں کی ہوج لکھوں، دوسروں کی طرح اپنے ناپسندیدہ لوگوں کی غزل لکھوں، یا پھر سب اچھا ہے کہ اصول کے تحت حسن و جمال سے بھری غزل لکھ ڈالوں۔ کافی سوچا ہے کہ کیا لکھوں، اور پھر نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ لکھنا تو پھر بھی سیاست اور اگلے الیکشن پر ہی ہے، تو کیوں نہ الیکشن پر ہی لکھ لیتے ہیں۔ تو اب وہ فرماتے ہیں کہ جی پاکستان کی اور یہ جو پورا ہمارا خطہ ہے، اس کی تاریخ رہی ہے کہ اس پر ہمیشہ جو ہے بندوق والے اور طاقتور لوگوں نے جو ہے جبر و ظلم کرنے والے لوگوں نے حکومت کی ہے، اور تمام تر جو قومیں ہیں ان کو یعنی کہ غلام ہی رکھا ہے۔ موئنجو داڑو سے لے کر ہماری ہزاروں برس کی تاریخ میں کوئی انقلاب دیکھنے میں نہیں آیا، صدیاں بیت گئیں، جبر ظلم اور ڈنڈا ہی اس خطے میں حکمرانی کرتا رہا ہے۔ اب کالم تو کافی لمبا لکھا ہوا ہے، لیکن ہم شارٹ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ جی ان کا کہنے کا مقصد کیا ہے، کہ پاکستان میں آگے ہونے کیا جا رہا ہے، اور اگر حکومت میں عمران خان یعنی کہ عمران خان کی پارٹی جیت جاتی ہے تو ان کے ساتھ کیسے نمٹا جائے گا اور کیا پالیسی جو ہے اپنائی جائے گی۔ 1979 کے بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی کی اکثریت عوام دوست کے نام سے جیت گئی تھی، ریاست نے سب کو نااہل کروا دیا، جنرل مشرف کے دور میں پیپلز پارٹی کے پاس اکثریت آ گئی تھی، پیٹریوٹ بنا کر اقتدار قاف لیگ کو دے دیا گیا۔ 2018 میں پنجاب میں نون لیگ کے پاس اکثریت تھی، مگر آزاد تحریک انصاف میں شامل کر کے اقتدار تحریک انصاف کو دے دیا گیا۔ اگر کوئی معاوضہ نہ ہوا یا کوئی انقلاب نہ آیا تو ریاست کی مرضی ہی چلے گی، چاہے یہ مرضی کتنی بھی غیر مقبول کیوں نہ ہو۔ یعنی کہ ریاست چاہتی ہے کہ جی ہماری مرضی چلے، بے شک ملک جو ہے اس کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے، بے شک عوام جو ہے وہ کچھ بھی جا رہی ہو، بے شک عوام کا فیصلہ کوئی بھی ہو، لیکن ریاست جو ہے وہ اپنی ہی مرضی چلائے گی۔ اب اس مفروضے پہ غور کرتے ہیں کہ ریاست کی مرضی کی حکومت تو آ جائے گی، مگر کیا وہ لانگ ٹرم میں ریاست کی مرضی پر چل پائے گی یا نہیں؟ اگر نہ چلی تھی تو پھر سے ایک نئی گڑبڑ شروع ہو جائے گی۔ دوسری طرف اپوزیشن کے کردار کے بغیر کوئی ریاست یا حکومت نہیں چل سکتی۔ ریاست کو تحریک انصاف ہو یا باغی بلوچ، ان کا مستقل حل سوچنا چاہیے۔ اب یعنی کہ انہوں نے باغی بلوچوں کے ساتھ جو ہے تحریک انصاف کو ملا دیا۔ ریاست وقتی طور پر انہیں دبائے گی، ڈرا بھی لے گی، لیکن کیا اس سے ایک اچھا ترقی پسند اور خوشحال معاشرہ قائم ہو جائے گا؟ ہرگز نہیں۔ تزادستان کی سب سے بڑی سٹیک ہولڈر مقتدرہ ہے، اسے سوچنا چاہیے۔ تزادستان کہہ رہے ہیں وہ پاکستان کو، کہ اگر جمہوریت نہ ہوئی تو دنیا بھر کی مخالفانہ نظروں کا نشانہ فوج بنے گی۔ جمہوریت ایک پردہ ہوتا ہے جس کے پیچھے فوج کو چھپا لیا جاتا ہے۔ ایٹمی پاکستان کی فوج دنیا بھر کی نظروں میں کھٹکتی ہے، اگر اسے محفوظ رکھنا ہے تو جمہوریت کی آئینی دیوار مضبوط کریں۔ دوسری طرف اگر سیاسی استحکام نہیں آتا تو معاشی استحکام کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس میں انہوں نے جو کالم لکھنے کا ان کا مین مقصد تھا، معاشی استحکام نہ ہوا تو فوج بھی مضبوط نہیں رہ سکتی۔ اگر ریاست کے پاس پیسے ہی نہ ہوں تو فوج جدید ہتھیار کہاں سے خریدے گی؟ ٹینک، جہاز، گاڑیاں اور توپیں فوج کی ضرورت ہوتی ہیں۔ ملک معاشی طور پر جتنا مضبوط ہوگا اس قدر زیادہ ہم دفاع پر خرچ کر سکیں گے۔ سیاسی جماعتیں اور ان کے لیڈر عدالتی سزاؤں سے کمزور نہیں مضبوط ہوتے ہیں، انہیں صرف بہتر کارکردگی اور اخلاقی برتری حاصل کر کے شکست دی جا سکتی ہے۔ فی الحال سزاؤں پر زور نظر آتا ہے، لیکن کارکردگی اور اخلاقی برتری کے دو اہم ترین سیاسی اصولوں کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ الیکشن کے دن یا پھر بعد میں مرضی کے نتائج حقائق نہیں بدلیں گے، حقائق بدلنے ہیں تو پالیسی بدلنی پڑیں گی۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ہماری ریاست نے فیصلہ کرنا ہے ہونا وہی ہے، اور یہی بیانیہ پاکستان کے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر بھی چلایا جا رہا ہے کہ جی جو مرضی ہو، ریاست نے ہی فیصلہ کرنا ہے اور حکومت ریاست ہی بنائے گی، یعنی کہ عوام کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ عوام اگر پی ٹی آئی کو جتوا دیتی ہے تو جو ہے پھر بھی مرضی جو ہے وہ ریاست کی چلے گی، لیکن اس دفعہ ایسا نہیں ہوگا جی۔ عوام بھرپور تعداد میں نکل کر ووٹ ڈالے گی، جو کہ لازمی ڈالے گی،
اور اس دفعہ مرضی عوام کی ہی چلے گی. ایسا نہیں ہو سکتا، دھاندلی نہیں ہو سکتی ہے. یہ ایک نیریٹو ہے اور ایک بیانیہ ہے جو بنایا جا رہا ہے، جس میں کالم بھی لکھے جا رہے ہیں کہ جی آخری مرضی جو ہے وہ ریاست کی ہی چلنی ہے، اور پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی ایسی پالیسیوں سے پاکستان جو ہے مستحکم نہیں ہوگا. تو بات وہی ہے کہ ریاست جو ہے وہ صرف خود کو ہی دیکھتی ہے شاید کہ جی ہمارے مفادات کس میں ہیں اور ہمارے لیے کیا بہتر ہے. ڈاکٹر حسن عسکری رضوی جو ہیں بڑے زبردست تجزیہ نگار ہیں، بڑے زبردست صحافی ہیں، سابق جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہ چکے، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب. تو انہوں نے جو ہے اپنے تجربے کے مطابق ایک ٹویٹ کیا. وہ کہتے ہیں کہ ذاتی تجربہ ہے کہ اگر ووٹر نکل آیا تو 8 فروری کو سرکاری حکم کے باوجود بھی سرکاری مشینری دھاندلی نہیں کرے گی. تو بات یہ ہے کہ 8 فروری کو اگر ووٹر نکل آئے گا تو کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا اور دھاندلی نہیں ہو سکتی، اور نہ ہی سسٹم میں اتنی طاقت ہے کہ اتنے بڑے پیمانے کے اوپر جو ہے وہ دھاندلی کر لے گی. فارم 45 جو ہے وہ جتنے بھی امیدوار ہیں جو حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں، اگر وہ فارم 45 جتنے بھی پولنگ بوتھ ہیں ان سے لے کر نکلیں گے اور جو پولنگ ایجنٹ ہوگا اس کے سائن اس کے اوپر ہوں گے، تو فارم 45 لینے کے بعد کسی قسم کی دھاندلی نہیں ہو سکتی ہے. یہ امپاسبل ہے. تو 8 فروری بڑا اہم دن ہے جی پاکستان کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے اور پاکستانی عوام کے مرضی کے نظام کے لیے. تو بھرپور تعداد میں نکلیں اور کسی قسم کے بیانیے کے اوپر جو ہے وہ نظر مت رکھیں اور نہ ہی زیادہ سوچیں، بس نکل کر ووٹ ڈالیں. انشاءاللہ جیت عوام کی اور پاکستان کی ہوگی. ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.